مقبوضہ کشمیر کی خصوصی حیثیت کا خاتمہ، مودی کو عالمی میڈیا پر شدید تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ عالمی میڈیا مودی کو انتہا پسندوں کا سرغنہ، مودی کے ہاتھ مسلمانوں کی نسل کشی سے رنگے ہوئے ہیں، یہ کہنا ہے عالمی میڈیا کا۔ مودی بھارت کو ہندو انتہا پسند ریاست بنا رہا ہے، ہندوستان کو منقسم کرنے والے جیسے القابات سے پکار رہے ہیں۔ مقبوضہ کشمیر کی خصوصی حیثیت کا خاتمہ، مودی کو عالمی میڈیا پر شدید تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ عالمی میڈیا مودی کو انتہا پسندوں کا سرغنہ، مودی کے ہاتھ مسلمانوں کی نسل کشی سے رنگے ہوئے ہیں، مودی بھارت کو ہندو انتہا پسند ریاست بنا رہا ہے، ہندوستان کو منقسم کرنے والا جیسے القابات سے پکارا جا رہا ہے۔ مقبوضہ کشمیر کی خصوصی حیثیت ختم کی گئی، جس کے بعد اب عالمی میڈیا پر بھی شدید تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے مودی سرکار کو اور ان کے اس اقدام کو۔ عالمی میڈیا مودی کو انتہا پسندوں کا سرغنہ کہہ رہا ہے، مودی کے ہاتھ مسلمانوں کی نسل کشی سے رنگے ہوئے ہیں، ایسا کہا جا رہا ہے عالمی میڈیا میں۔